حاضرین ہمارے درمیان ایک اور نوجوان شاعر حبیب دانش موجود ہیں جو بڑے خوبصورت انداز میں شاعری کر رہے ہیں، شعر و سخن میں ایک نمایاں مقام حاصل کرنے کی جدوجہد میں مصروف ہیں۔ میں انہیں بانی کے ان مصروں سے آواز دے رہا ہوں کہ ہمیں لپکتی ہوا پر سوار لے آئی، ہمیں لپکتی ہوا پر سوار لے آئی، کوئی تو موج تھی دریا کے پار لے آئی، اور وہ لوگ بھی، وہ لوگ جو کبھی باہر نہ گھر سے جھانکے تھے، وہ لوگ جو کبھی باہر نہ گھر سے جھانکتے تھے، یہ شب انہیں بھی سرے رہ گزار لے آئی۔ جناب حبیب دانش، کچھ شعر ہوئے ہیں، ایک مطلع ہے کہ کرب کی گہرائی میں چبھتا ہوا سا کچھ تو ہے، کرب کی گہرائی میں چبھتا ہوا سا کچھ تو ہے، تو ہے یا پھر تیرے غم سے ہی مشابہ کچھ تو ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات، تو ہے یا پھر تیرے غم سے ہی مشابہ کچھ تو ہے۔ اور تین شعر ہے کہ بچھڑ گیا ہے جو وہ لوٹ کرنا آئے گا، بچھڑ گیا ہے جو وہ، بچھڑ گیا ہے جو وہ لوٹ کرنا آئے گا، میری حیات میں اب وہ سفر نہ آئے گا۔ کیا بات، اور ہمارے دل کی تو دھڑکن بھی ایک جیسی تھی، ہمارے دل کی تو دھڑکن بھی ایک جیسی تھی، میں کیسے مان لوں وہ عمر بھر نہ آئے گا۔ کیا بات ہے، کیا بات، میں کیسے، کیا بات، ہمارے دل کی تو، ہمارے دل کی تو دھڑکن بھی ایک جیسی تھی، میں کیسے مان لوں وہ عمر بھر نہ آئے گا۔ اور انا نے پاؤں میں زنجیر ڈال رکھی ہے، انا نے پاؤں میں زنجیر ڈال رکھی ہے، وہ آنا چاہے گا دانش مگر نہ آئے گا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت خوب، بہت خوب۔